بسم الله الرحمن الرحيم. میں اب سلطنت عمان میں سفر پہ جا رہا ہوں، گاڑی میں ہوں. میں نے باجوڑ کے دھماکے کے بارے میں فیس بک پہ دیکھا تو نہایت افسوس ہوا کہ ایک طرف تو اس اجتماع میں اور اس کنونشن میں سارے طلبہ اور علماء اور دیندار طبقے کے لوگ تھے، تو ایک طرف تو ان کو قتل کیا جا رہا ہے اور دوسری طرف بھی علماء و طلباء کے نام کو بدنام کیا جا رہا ہے. تو مجھے بہت افسوس ہوا. میں ان شہداء کے لواحقین کے ساتھ اس غم میں برابر کے شریک ہوں. اگر میں پاکستان میں ہوتا تو میں تعزیت کے لیے باجوڑ آتا، لیکن یہاں سے تعزیت کرنے کے لیے کچھ کلمات کہنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان شہداء کو اپنے جوار رحمت میں بہترین جگہ عطا فرمائے اور آپ سب کو صبر جمیل عطا فرمائے. یہ جو کچھ ہوا یہ اسلام اور مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے اور پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں میں اتفاق و اتحاد پیدا کرے اور اللہ تعالیٰ مسلمان